بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے پی سی ایس سروسز کی نیو ویڈیو میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آج کی ویڈیو میں ہم ڈسکس کرنے والے ہیں پاکستان کرنٹ افیئر جولائی فرسٹ ویک 2021 تو پھر شروع کرتے ہیں اچھا تو سب سے پہلے ہے ہاؤ مینی ممبرز آف نیشنل اسمبلی ووٹڈ ان فیور آف فائنینس بل 2021-2022 فائنینس بل 2021-2022 کے حق میں قومی اسمبلی کے کتنے ممبران نے ووٹ دیا تو اس کا جواب ہے 172 مجموعی طور پر 172 قانون سازوں نے اس تحریک کے حق میں ووٹ دیا جبکہ 138 قانون سازوں نے اس تحریک کی مخالفت کی How many members of National Assembly voted in against of Finance Bill 2021-2022? Finance Bill 2021-2022 کے خلاف قومی اسمبلی کے کتنی ممبران نے ووٹ دیا تو اس کا جواب ہے 138 In July 2021, Pakistan received 2.5 million doses of Dash vaccine from the USA. July 2021 میں پاکستان کو امریکہ سے کون سی ویکسین کی 2.5 million خوراکیں موصول ہوئی تو اس کا نام ہے مورینا ویکسین وچ آف دا فالوئنگ سٹی از امانگ دا ورلڈ ٹاپ 10 موسٹ اسٹریسفل اربن سینٹرز ٹو لیو ان اکارڈنگ ٹو الیس بائی جرمن کمپنی وی اے اے وائی جرمنی کی کمپنی وی اے اے وائی کی ایک پیرس کے مطابق مرد جزیل میں سے کون سا شہر رہائش کے لیے دنیا کی 10 انتہائی دباؤ والے شہر مراکز میں شامل ہے تو اس کا جواب ہے کراچی جرمنی کی ایک کمپنی وی اے اے وائی کی ایک پیرس کے مطابق پاکستان کی کراچی کو رہائش کے لیے دنیا کی 10 انتہائی دباؤ والے شہر مراکز میں شامل کیا گیا ہے دا کرنٹ چیف جسٹس آف لاہور ہائی کورٹ از موجودہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کون ہے تو اس کا نام ہے جسٹس محمد امیر بٹی جوڈیشنل کمیشن آف پاکستان جی سی پی نے لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس کو کے عہدے کے لیے متفقہ طور پر جسٹس محمد امیر بٹی کے نام کی سفارش کی ہے موجودہ ایل ایچ سی کے چیف جسٹس محمد قاسم خان 5 جولائی کو ریٹائر ہو رہے ہیں نیم آف وفاق المدارس العربیہ پاکستان پریزیڈنٹ ہو ڈائڈ ریسنٹلی وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے صدر کا نام جن کا حال ہی میں انتقال ہوا تو اس کا نام ہے عبد الرزاق سکندر پرائم منسٹر عمران خان ٹو انوگریٹ دا کنٹری فرسٹ نیشنل ایمرجنسی ہیلپ لائن آن جولائی 25, 2021 وزیر اعظم عمران خان 25 جولائی 2021 کو ملک کی پہلی نیشنل ایمرجنسی ہیلپ لائن کا افتتاح کریں گے تو اس ایمرجنسی نمبر کا نام ہے 911 امکان ہے کہ وزیر اعظم عمران خان 25 جولائی کو ملک کی پہلی قومی ہنگامی ہیلپ لائن 911 کا افتتاح کریں گے دا 11 جنرل الیکشن آف دا آزاد جموں اینڈ کشمیر لیگسلیٹو اسمبلی اے جے کے ایل اے ول بی ہیلڈ آن آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی اے جے کے ایل اے کی 11th عام انتخابات کب ہوں گے تو یہ 25 جولائی 2021 کو ہوں گے چیف الیکشن کمشنر جسٹس ریٹائر عبد الرشید نے جمعرات کو اعلان کیا ہے کہ آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی اے جے کے ایل اے کی 11th عام انتخابات 25 جولائی کو ہوں گے چیف الیکشن کمشنر کے مطابق آزاد جموں کشمیر کی حدود میں واقع 33 حلقوں اور پاکستان میں آباد جموں کشمیر کے مہاجرین کی 12 نشستوں کے لیے عام انتخابات ہوں گے According to the Election Commission of Pakistan, ECP, the number of male and female registered voters in Pakistan has increased. Election Commission of Pakistan, ECP, کے مطابق پاکستان میں مرد اور خواتین کے اندراج شدہ ووٹر کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے تو یہ کل اضافہ ہوا ہے یہ 12.4 million. Where will the country's largest cricket stadium be built? ملک کا سب سے بڑا کرکٹ اسٹیڈیم کہاں بنایا جائے گا تو اس کا جواب ہے اسلام آباد وزیر اعظم عمران خان کے ہدایت پر ملک کا سب سے بڑا کرکٹ اسٹیڈیم اسلام آباد میں تعمیر کیا جائے گا ایک جدید ترین منصوبے پی سی بی کی زیر اہتمام ایک اعلیٰ پرفارمنس سینٹر قائم کرے گا اور ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل میچز بھی ہوں گے ہاؤ مینی وی ٹی ٹینکس ور ایڈڈ ٹو دا پاکستان آرمی پلیٹ پاک فوج کی بیڑی میں کتنی وی ٹی ٹینک شامل کی گئی تو اس کا جواب ہے 4 ٹینک شامل کی گئی پاک فوج کی ترجمان نے بتایا کہ پاک فوج نے بیڑی میں 4 جدید وی ٹی 4 ٹینکوں کی پہلی کیپ شامل کر دی ہے پاک فوج تعلقات عامہ آئی ایس پی آر کی جاری کردہ بیان کے مطابق کور کمانڈر منگلا لیفٹیننٹ جنرل شاہین مظہر محمود نے آرمڈ ڈویژن کا دورہ کیا اور وی ٹی چار ٹینکوں کی پہلی کیپ کا معائنہ کیا وچ لسٹ ہیز دا یو ایس ریسنٹلی انکلوڈیڈ پاکستان امریکہ نے حال ہی میں پاکستان کو کس فہرست میں شامل کیا
तो ये है चाइल्ड सोल्जर प्रिवेंशन एक्ट CSPA, अमेरिकी महकमा खारजा की सालाना स्मगलिंग बराई पर्सन्स TIP 2021 की रिपोर्ट में पाकिस्तान को चाइल्ड सोल्जर रोकथाम एक्ट CSP की मेंबर के तौर पर दर्ज किया गया है। हु इज़ द करंट DG SBCA ऑफ सिंध? सिंध का मौजूदा DG SBCA कौन है? तो इसका नाम है सलीम रजा। सलीम रजा को DG SBCA का नया DG मुकर्र किया गया है। हुकूमत सिंध ने ग्रेड 20 के अफसर सलीम रजा की बतौर DG सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की तकरीर की मंजूरी दे दी है। सलीम रजा एक XPCS ऑफिसर है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल PCS सर्विसेज फॉर लेटेस्ट नेशनल एंड इंटरनेशनल करंट अफेयर।